الخلائق بإرادته، واستوى على العرش كما يليق بجلاله وعظيم سلطانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: میرے عزیز و طلبہ طالبات اور میرے بھائیو دوستو، آپ زندگی کی ابتدائی سیڑھیاں طے کر رہے ہیں، ابتدائی مراحل میں ہیں. اگر آج اپنی بنیاد ٹھیک کر لی تو ساری زندگی کی بنیاد صحیح ہوگی. اور پہلی اینٹ کو ٹیڑھا رکھ دیا تو ساری بنیاد ٹیڑھی ہو جائے گی. یہ زندگی آپ نے نہیں شروع کی، یہ زندگی میں نے نہیں شروع کی. موت میں نہیں چاہتا ہوں، موت آپ بھی نہیں چاہتے، بڑھاپا ہم بھی نہیں چاہتے ہیں، یہ بچیاں بھی نہیں چاہتی، بیماریاں ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا، حالات کا ہیر پھیر ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری ارادوں کے بغیر کچھ ہو رہا ہے. پیدا ہونے کے لیے میں نے درخواست نہیں دی، مرنے کے سے بچنے کے لیے دعائیں کرتا ہوں، لیکن موت بھی آئے گی، اٹھایا بھی جاؤں گا، نام بھی مٹ جائے گا، یہ طے شدہ بات ہے. یہاں مالدار کا جنازہ بھی اٹھتا ہے اور غریب کا جنازہ بھی اٹھتا ہے. تو یہ پھر کیا ہے؟ آپ جس یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں، یہ ہو یا پوری کائنات میں یونیورسٹیاں ہوں، کسی کے پاس اس بات کا جواب نہیں ہے کہ میں دنیا میں کیوں آیا ہوں، میرا دنیا میں بھیجنے والا کون ہے. یہ لڑکیاں بیٹھی ہیں، ان کو لڑکی کس نے بنا دیا؟ یہ لڑکے بیٹھے، ان کو لڑکے کس نے بنا دیا؟ یہ شکلیں، یہ رنگ، یہ روپ، یہ کس نے بنائے ہیں؟ اس سوال کا جواب پوری دنیا کی انسانی کتابوں میں موجود نہیں ہے. پھر ہم سب مرنا نہیں چاہتے اور موت ہمیں پکڑتی ہے. یہ موت اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. بھاگو، دوڑو، کتنا بھاگو گے، موت تمہیں پکڑ کے چھوڑے گی. حضرت علی کا فرمان ہے: الموت لیس منہ الفوت، ان اقمتم لہو اخذکم، ان فررتم منہ ادرککم. موت سے بھاگ کے کہاں جاؤ گے؟ این المفر، کدھر جاؤ گے؟ آہنی دیواریں کھڑی کرو، ٹوٹیں گی. بڑے بڑے محل کھڑے کرو، دیواریں وہ گریں گی. بڑے بڑے کلاشن کوفوں والے کھڑے کر دو، وہ خود بھی مریں گے، تم بھی مرو گے. یہ موت کیا ہے؟ یہ کہاں سے آئی ہے؟ پھر اتنے بڑے گھر میں رہنے والے کو اتنی ساری جگہ میں گڑھا کھود کے ڈال کے واپس آ جانا. وہ ہندو اس کو جلا دیتا ہے، اور کوئی اس کو پانی میں بہا دیتا ہے، کوئی اسے پرندوں کے حوالے کر لیتا ہے، کوئی اسے مٹی میں گاڑ دیتا ہے. یہ سارے کہاں جاتے ہیں؟ یہ وہ بڑے بڑے سوال ہیں جس کا بچوں جواب لینا ضروری ہے، ورنہ ڈی ٹریک ہو جائیں گے. اور موت پر جب پردہ اٹھے گا تو پھر ہماری حسرت اور افسوس کا کوئی عالم نہیں ہوگا. تو ہمیں لوٹنا پڑے گا اللہ کی طرف، اللہ کی کتاب کی طرف، اللہ کے قرآن کی طرف. ہمیں لوٹنا پڑے گا اللہ کے نبی کی طرف، اللہ کے نبی کے علم کی طرف، آپ کے فرمان کی طرف، کہ وہاں سے کیا ہے. تو وہاں سے آواز آتی ہے،
پہلے چیلنج کے انداز میں افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا خیال ہے ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے کہ جو مرضی کرو، کوئی چیک بیلنس کوئی نہیں ہے، جو مرضی کرو ظالم ظالم بنتا رہے، مظلوم مظلوم بنتا رہے، یزید جیسے جھنڈے لہراتے رہیں، شمر جیسے خون بہاتے رہیں، اور حسین جیسوں کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھتے رہیں، آل رسول جیسی پاکیزہ ترین نسل ان کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ جائیں، اور انسانیت کے نام پہ تھبا انسان ہی نہیں جانوروں سے بھی بدتر کے ہاتھ میں جھنڈا ہو اور وہ لہرا رہا ہو، یہ سب ایسے ہی ہو رہا ہے، پیچھے کوئی ہے سسٹم، کوئی ہے دیکھنے والا؟ افحسبتم انما خلقناکم عبثا، بیکار پیدا ہوئے ہو؟ نہیں، بیکار نہیں پیدا ہوئے ہو. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، تمہیں ان بچیوں کو، ان بچوں کو، ان بڑوں کو تمہارے رب نے پیدا کیا ہے کہ مرنے سے پہلے اپنے رب کو راضی کر لو، اللہ کی بندے بن کے زندگی گزارو، اللہ کے فرما بردار بن کے زندگی گزارو. زمین آسمان کا نظام کس نے بنایا ہے؟ والارض فرشناها فنعم الماهدون، اللہ نے بنایا. آسمان کس نے اٹھایا ہے؟ والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، اللہ نے آسمان کو اٹھایا ہے. سات آسمان کی خبر کس نے دی؟ خلق سبع سماوات طباقا، اللہ نے بتایا کہ سات آسمان بنائے. سات زمینوں کی خبر کس نے دی؟ ومن الارض مثلهن، سات زمینیں اللہ نے بنائی، اللہ نے خبر دی. والسحاب المسخر بین السماء والارض، یہ بادل کہاں سے اٹھ کے آتے ہیں؟ اللہ نے خبر دی، اللہ لے کر آتا ہے. یہ کراچی کا سمندر کس نے بنایا؟ اللہ نے خبر دی. هو الذی سخر البحر، اللہ تعالیٰ نے اسے بنایا. یہ ہواؤں کا ہیر پھیر، وتصریف الرياح، یہ کس نے گرم ہوا ٹھنڈی ہوا چلائی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تیرے رب نے. یہ یہب لمن یشاء اناثا، ان بچیوں کو بچی کس نے بنایا، عورت کس نے بنایا؟ اللہ نے کہا تیرے رب نے بنایا. یہب لمن یشاء الذکور، انہیں لڑکا بچہ کس نے بنایا؟ کہ اللہ نے کہا تیرے رب نے بنایا. ویجعل من یشاء عقیما، یزوجهم ذکرانا و اناثا، ویجعل من یشاء عقیما، یہ سب کسی کو بیٹا، کسی کو بیٹی، کسی کو دونوں، کسی کو کچھ نہیں، کسی کو مال دیا، کسی کو غریب بنایا، کسی کو فقیر بنایا، کسی کو خوبصورت بنایا، کسی کو بدصورت بنایا، کہیں دریا بہائے، کہیں چشمے بہائے، کہیں صحرا بنائے، کہیں کالے پہاڑ، کہیں سرسبز پہاڑ، کہیں خوشی کے نغمے، کہیں غم کے نوحے، کہیں عزتوں کی بلندیاں، کہیں ذلت کی پستیاں، کہیں راتوں کا اندھیرا، کہیں دن کا اجالا، یہ سب میرے بچوں، میرے عزیزوں، اس کے پیچھے ایک ذات ہے. وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. اس کا تعارف کیا ہے؟ لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. وہ کیسا ہے؟ الحی، ہمیشہ زندہ ہے. وہ کیسا ہے؟ القیوم، ہمیشہ قائم ہے. وہ کیسا ہے؟ لا تاخذہ سنہ، وہ اونگتا نہیں. وہ کیسا ہے؟ ولا نوم، وہ سوتا نہیں. وہ کیسا ہے؟ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، آگے پیچھے کل کائنات کا علم اس کی مٹھی میں ہے. وہ کیسا ہے؟ ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اس کے علم میں سے اتنا ملتا ہے جتنا وہ چاہتا ہے. اس کی بادشاہی کیسی ہے؟ وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کا تخت اتنا بڑا ہے کہ سات آسمان زمین اس کے نیچے آ جاتے ہیں. اس کی طاقت کیسی ہے؟ ولا یعودہ حفظہما، اس سارے نظام کائنات کو چلاتے ہوئے تھکتا نہیں ہے، تھکتا نہیں ہے. وہ کیسا ہے؟ وہ العلی، بہت بلند ہے. وہ کیسا ہے؟ العظیم، بہت بڑی عزتوں والا، عظمتوں والا. یہ ساری کائنات کیوں بنائی ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، وہ دیکھے گا عمل کو خوبصورت کون بناتا ہے، وہ دیکھے گا میرا پابند بن کے کون چلتا ہے. میں دکھ سے کہتا ہوں، دنیا پھرنے کے بعد آج کی انسانیت، مسلمان ہوں یا غیر مسلم ہوں، وہ ایسے زندگی گزار رہے ہیں جیسے نہ اوپر کوئی اللہ ہے، نہ کوئی جنت ہے، نہ کوئی جہنم ہے، نہ قبر کے کیڑے ہیں، نہ موت کا
کا دکھ اور درد ہے، نہ قبر کا اندھیرا ہے، نہ وہاں کی تنہائیاں ہیں، مر گئے مٹی ہو گئے، کچھ بھی نہیں ہے۔ ہیہات لما توعدون، جاؤ جاؤ مزے کرو، موج کرو، یہ موج کرنے کا وقت ہے، مزے کرنے کا وقت ہے۔ یہ پوری دنیا کا کلچر بن چکا ہے، بھائی ہم تو بوائے فرینڈ بنائیں گے، ہم گرل فرینڈ بنائیں گے، ہم مزے کریں گے۔ یہ مزوں کا راستہ نہیں ہے، یہ ذلت کا راستہ ہے، یہ پستی کا راستہ ہے، یہ تباہی کا راستہ ہے۔ ایک اللہ آسمانوں پر دیکھ رہا ہے، ایک دن میں مروں گا، ایک دن آپ مریں گے، ایک دن کائنات ایک دن مرے گی۔ اور جمعے کا اجوین اے جمعہ ہی ہوگا، ایسا ہی سورج نکلے گا جیسے آج نکلا تھا، اب تو آگے جا چکا ہے، اس سے پہلے ہی کام تمام ہو جائے گا۔ ایسا ہی جمعہ ہوگا جیسے آج جمعہ ہے، اور کراچی کی صبح ایسے ہی ہوگی جیسے آج ہوئی ہے، رات رخصت ہوئی ہوگی کہ کل آؤں گی، دن آنے کے لیے تیاریاں کر رہا ہوگا کہ میرے آنے کا ٹائم ہو چکا ہے، پرندے گھونسلوں سے نکلنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں، کوے سب سے صبح بیدار ہوتے ہیں، تو کراچی کا رخ کر رہے ہیں کہ کہاں سے دانا دن کا ہم نے چگنا ہے۔ سوئے ہوئے کتے بلیاں انگڑائی لے کر گلیوں میں پھرنا شروع ہوئے ہیں، اور صبح صبح مزدوروں کی دوڑ لگ رہی ہے، ریڑھی والوں کی دوڑ لگ رہی ہے، منڈی والوں کی دوڑ لگ رہی ہے، مالدار لوگ ابھی سوئے ہوئے ہیں، 10 بجے اٹھیں گے، پھر دیکھیں گے ناشتہ کیا کرنا ہے، اور دفتروں میں جھاڑو دیا جا رہا ہے، کھیتوں میں زمیندار ہل چلا رہا ہے، کوئی بیج بکھیرنے کے لیے مٹھی یہاں لا رہا ہے، کوئی پانی کا راستہ بدلنے کے لیے کسی کو یہاں لا کے مارنے کے لیے تیاری کر رہا ہے، کہیں ماں بچے کو اسکول بھیجنے کے لیے جلدی جلدی روٹی بنا رہی ہے یا سلائس گرم کر رہی ہے، کہیں دیہاتوں میں عورت مکھن کا پیڑا بنا کے اور وہ اس میں سے برتن سے نکال رہی ہے، اور کہیں دودھ کو گرم کرنے کے لیے چولہے میں لکڑیاں ڈال رہی ہے، اور کہیں جانے کے لیے تیاری ہو رہی ہے، کہیں دلہن دلہا کو سجانے کے لیے جلدی جلدی سے تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ایسی ہی صبح دفتروں کو بھاگے جا رہے ہیں، 22ویں گریڈ والے بھی اور 4تھے گریڈ والا بھی، دفتروں کی تیاری ہے۔ حسین لاکھانی جیسے بڑے بڑے سیٹھ مالدار، وہ اپنے کاروباروں کا حساب کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں کہ آج میں نے سارا حساب کرنا ہے کہ میرے پاس کتنا ہے کتنا نہیں ہے، اور ماں اپنے بچے کے منہ میں یوں لقمہ توڑ کے یہاں لائی ہے اور اس کے منہ میں ڈالنا چاہتی ہے۔ یہ ایسی ہی صبح ہوگی جس کا میں نے نقشہ کھینچا ہے کہ ایک دم ایک دم، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ۔ اوئے ہوئے، الفاظ ہیں یا ایٹم بم ہیں؟ اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ اِقْتَرَبَتِ السَّاعَةُ وَانْشَقَّ الْقَمَرُ أَزِفَتِ الْآزِفَةُ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ كَاشِفَةٌ فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ الْقَارِعَةُ مَا الْقَارِعَةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ الْحَاقَّةُ مَا الْحَاقَّةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ الله أكبر هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا۔ قرآن جس لہجے میں قیامت کو بیان کرتا ہے، میں نے اس لہجے میں آپ کو قرآن سنایا ہے کہ قرآن کے لہجے میں جلال آ جاتا ہے، حیبت آ جاتی ہے، دھمکی آ جاتی ہے، روب آ جاتا ہے،
غصے کی شکل بن جاتی ہے کہ کیا ہوگا کہ ایک آواز آئے گی میرے نبی پہ قربان جاؤں اتنی تصویر کھینچی ہے کہ کپڑا لینے والا جیب سے بٹوا نکال کے نوٹ گن رہا ہے اور کپڑا دینے والا 10 میٹر تو ناپنے کے بعد یوں کینچی ڈال رہا ہے یوں کینچی یہاں ہے کپڑا یہاں ہے نوٹ یہاں ہے لقمہ یہاں ہے مکھن کا پیڑا ایسے ہے اور روٹی یوں توے پہ جا رہی ہے اور یہ حل چل رہا ہے اور یہاں سے یوں وہ اپنے پانی کا رخ بدل رہا ہے پرندہ یوں پرواز کے لیے پر اٹھاتا ہے اور سکیڑنے سے پہلے لقمہ منہ میں جانے سے پہلے کسی زمین پہ پڑنے سے پہلے حل زمین کا سینہ چیرنے سے پہلے پرندے کے پر سکیڑنے سے پہلے اور کینچی کپڑے کو کاٹنے سے پہلے اور نوٹ دکاندار کو پہنچانے سے پہلے اور دستے اور شاہی دربار میں تخت پر تاج سجانے سے پہلے اور دلہن کو بندیا پہنانے سے پہلے اور دلہا کو سہرا پہنانے سے پہلے اور کرسی پر کرسی والے کے بیٹھنے سے پہلے ایک خوفناک آواز آئے گی اور لقمہ یوں چلا جائے گا، ماں ادھر گرے گی، بچہ ادھر گرے گا، مکھن کا پیڑا ادھر جائے گا، برتن وہاں جائے گا، کسی ادھر گرے گی، پانی ادھر جائے گا، پرندہ یوں اوپر نہیں اٹھے گا، وہ نیچے گرے گا، تخت شاہی الٹا دیا جائے گا، سہرے بکھر جائیں گے، پھول مرجھا جائیں گے، نغمے نوحے میں تبدیل ہو جائیں گے، زندگی موت کا خوفناک پنجہ اپنے گردن کے اوپر محسوس کرے گی۔ آج پرندوں کی موت، انسانوں کی موت، زمیندار نے یوں مٹھی میں بیج ڈال کے بکھیرا اور وہ یہاں آ کر آگے جانے کی بجائے پیچھے چلا گیا اور ڈھیر بن کے نیچے گر گیا، نیچے گر گیا، آگے نہیں گیا۔ کھاد کی مٹھی یوں چل رہی تھی کہ وہ یوں ہو گئی، حل یوں چل رہا تھا، حل ادھر گرا، بیل ادھر بھاگا، زمیندار ادھر گر کے مرا، بیل وہاں جا کے مرا، موت نے اپنے پنجے پھیلا دیے۔ فَإِذَا الْمَنِيَّةُ أَنْشَبَتْ أَظْفَارَهَا أَلْفَيْتَ كُلَّ تَمِيمَةٍ لَا تَنْفَعُ۔ کپڑوں کو پوچھنے والا نہیں، دربار ہے بیٹھنے والا نہیں، دکان ہے چلانے والا نہیں، فیکٹری ہے مشینیں بند ہیں ان کے پہیے کو گھمانے والا نہیں، منڈیاں خاموش ہیں، ساز خاموش ہیں، زبانیں گنگ ہیں، آنکھیں بے نور ہیں، زمین تھر تھرائی ہے، آسمان کپ کپایا ہے، پہاڑ لرز کے ریزہ ہو گئے، ریت بن گئے، اور سارے بچے کیا، ماں دودھ پلانے والے بچے کو سب سے زیادہ قریب رکھتی ہے اور اس کو سب سے پریفر کرتی ہے، باقیوں کو پیچھے رکھتی ہے، دودھ پلانے والے کو قریب کرتی ہے۔ اور میرا اللہ کہتا ہے تذہل کل مرضعت عما ارضعت، جب وہ دھماکہ آئے گا تو دودھ پیتے بچے کو ماں یوں اچھال دے گی جیسے رد کی ٹوکری کو، جیسے وہ باسکٹ گندگی والی کو یوں اٹھا کے ہم باہر پھینکتے ہیں۔ ماں میرے رب نے یہ نہیں کہا میں باپ کی طرح پیار کرتا ہوں تم سے، میرے رب نے کہا میں ماں کی طرح تم سے پیار کرتا ہوں اور ماں سے زیادہ پیار کرتا ہوں 70 گنا۔ تو وہ ماں جس سے اللہ اپنے پیار کو تشبیہ دیتا ہے وہ بچے کو یوں پھینکے گی اور بچہ وہ گرے گا اور وہ بھاگے گی، بادشاہ بھاگے گا مجھے بچاؤ، فوجیں بھاگیں گی ہمیں بچاؤ، یہ پہرے دار بھاگیں گے ہمیں بچاؤ، آج کوئی نہیں بچے گا۔ ایک دھماکہ سارے حسن و جمال ماضی کا افسانہ بن جائیں گے، ساری شہنشاہیاں ماضی کا افسانہ بن جائیں گی، سارے فیکٹریوں کے چلنے والے پہیے وہ جام ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ پھر اللہ پہلے آسمان، ہاں شیطان کی آج باری آ گئی، وہ جب اس کو اسرائیل پکڑنے لگے گا وہ زمین میں غوطہ لگائے گا، ہم تو پانی میں غوطہ لگاتے ہیں، وہ زمین میں غوطہ لگائے گا، رو دوسرے کنارے سے جا نکلے گا، آگے پھر اسرائیل کھڑے ہوں گے، پھر وہاں سے غوطہ لگائے گا اور جا کے وہ دوسرے کنارے سے نکلے گا، آگے اسرائیل کھڑے ہوں گے،
پھر غوطہ لگا کر چوتھے کنارے نکلے گا آگے موت کا فرشتہ آخر یہ بولے گا کمبخت مجھے کہاں لے جاؤ گے کہ جہاں تو ساری دنیا کے انسانوں کو دھکا دے کے گراتا رہا بدبخت آج تیری باری بھی ہے الى امك الحاویہ آج حاویہ تیرا ٹھکانہ ہے آج شیطان بھی مرا پہلا آسمان مر گیا ٹوٹ گیا دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں ساتوں آسمان کے فرشتے مر گئے نہ کبھی مرنے والے پھر میرا اللہ پوچھے گا کون باقی ہے ملک الموت کہے گا عرش کے چار فرشتے اور ہم چار فرشتے باقی سب مر گئے تو میرا اللہ کہے گا فلیمت جبریل و میکائیل جبریل و میکائیل کو مار دے تو اللہ کا عرش سفارش کرے گا یا اللہ جبریل و میکائیل کو تو بچا لے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی خاموش میرے عرش کے نیچے سب کے لیے موت ہے میرے بچو یہ زندگی کھیل تماشا نہیں ہے تمہارے پیچھے پورا سسٹم چل رہا ہے تمہیں کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہو تو کیسے سیدھے ہو جاتے ہو تو رب کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو اللہ کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو اللہ کی آنکھ جو نہ سوئے کیمرہ تو بند بھی ہو سکتا ہے اور خراب بھی ہو سکتا ہے اور تمہیں مس بھی کر سکتا ہے پر اللہ لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ لا يخفى عليه من شيء في الارض ولا في السماء يعلم ما في البر والبحر ما تسقط من ورقه الا يعلمها ولا حبه في ظلمات الارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين کس اللہ کے ایسے مقابلہ کر رہے ہو کوئی نہیں دیکھ رہا وہ کہہ رہا میں دیکھ رہا ہوں نہیں کوئی نہیں دیکھ رہا وہ کہہ رہا میں تیری شارخ سے زیادہ تیرے قریب ہوں تو بدماشی کر یا سجدہ کر میں دیکھ رہا ہوں تو شراب پی یا دودھ پی میں دیکھ رہا ہوں تو بدکاری کر یا نکاح کر میں دیکھ رہا ہوں تو نشہ کر یا زمزم پی میں دیکھ رہا ہوں تو سجدے میں گر یا نشے میں گر میں دیکھ رہا ہوں تو جھوٹ بول یا سچ بول میں دیکھ رہا ہوں تو صحیح طور یا غلط طور میں دیکھ رہا ہوں تو سچ بول یا جھوٹ بول تو قتل کر یا تو معاف کر تو محبت کر یا نفرت کر ماں باپ کے پاؤں دھو کے پی یا ماں باپ کو دھکا دے بیوی پر زیادتی کر یا بیوی بدتمیزی کر میں دیکھ رہا ہوں لا يخفى عليه من شيء في الارض ولا في السماء اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ یہ جبریل میکائل تو نہ مریں ان کو بچا لے باقی سب کو مار لے تو اللہ کہے گا اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی خاموش میرے عرش کے نیچے موت ہے اگر میں موت سے کسی کو بچاتا تو میرا حبیب تھا میں نے اسے بھی موت کا پیالہ پلا دیا تو یہ تو ان کے خادم نوکر ہیں مار دو جبریل گرے گا میکائیل گرے گا پھر پوچھے گا کون باقی اللہ پوچھے گا کون باقی تو کہے گا چار فرشتے عرش کے دو ہم تو اللہ کہے گا یہ چاروں کو موت دے دے تو چارے مریں گے اور اللہ کا عرش خود ہی بخود کھڑا ہو جائے گا پھر اللہ پوچھے گا کون باقی کہے گا یا اللہ اب تو بس ہم دونوں باقی ہیں تو اللہ کہے گا اسرافیل مر جائے تو اسرافیل پانی دے ویسے تو اس حال میں کھڑے ہو کے پینا بھی سنت ہے پر تم سارے ہی مفتی بیٹھے ہو میرے سارے بیان کو تم نے زیرو کر دینا تھا چنگا مولوی کھلو کے پانی پیندا پہ میرے دین میں شدت نہیں ہے حضرت علی نے کھڑے ہو کے پانی پیا اور فرمایا میں نے یوں اپنے نبی کو پانی پیتے دیکھا کیونکہ ہم شریعت کو جانتے نہیں ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ فرقے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں جہاں بیٹھنے میں تکلیف ہو جیسے اب میرے لیے تکلیف تھا نیچے بیٹھنا میں بیان کر رہا ہوں اب یہاں کھڑے ہو کے پینا سنت ہے اور جہاں بیٹھنا میں کوئی مسئلہ نہ ہو تو وہاں بیٹھ کے پینا سنت ہے میرے رب نے میرے نبی نے دین آسان کر کے پیش کیا ہم نے اوکھا بنا دیا اور یہ دینا ذرا ایسے سور جو پھونک رہا تھا اسرافیل وہ اس کے ہاتھ سے چھوٹے گا اور اس طرح جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ فکس ہو جائے گا
اور اسرافیل مر جائے گا. اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپیں گی، لے ہن میری واری لگ گئی، سارے نو مارن والے نو اج پتہ لگ جائے گا موت کی ہوندی. تو وہ کہے گا، اللہ پائے گا کون باقی، تو کہے گا یا اللہ میں باقی. اللہ کہے گا موت فَإِنَّكَ خَلْقٌ مِّن خَلْقِ، مر جا تو بھی میری ایک مخلوق. تو اسرائیل ایسی چیخ مارے گا، زمین آسمان پرزے پرزے ہو جائیں گے، ایسی چیخ مارے گا اور مر جائے گا، اور میرا اللہ شہنشاہ احد صمد رحمان رحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليش الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الواسع الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله رب السماوات والأرض كل كائنات كأكيلة أحد صمد شهنشاه الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وہ کہے گا وہ کہے گا وہ کہے گا اللہ اکبر من کان لی شریکا فلیاتہ، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ، کوئی ہوگا تو آئے گا. پھر اللہ کہے گا من کان لی شریکا فلیاتہ، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ. پھر تیسری دفعہ کہے گا من کان لی شریکا فلیاتہ، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ. پھر زمین آسمان کو جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا الملک، میں بادشاہ ہوں. پھر دوسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن، میں ہوں قدوس السلام المومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا المهيمن العزیز الجبار المتکبر، میں ہوں مہیمن عزیز جبار متکبر. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک، بادشاہ کہاں ہے؟ این الجبارون، ظالم کہاں ہے؟ این المتکبرون، تکبر کرنے والے کہاں ہیں؟ لمن الملک اليوم، کون ہے آج بادشاہ؟ کوئی جواب دینے والا نہیں تو کہے گا للہ الواحد القہار، آج اکیلے احد صمد قادر مقتدر کی حکومت ہے. انی بدعت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدھا، میں نے دنیا بنائی اور میں نے مٹائی اور میں ہی اٹھاؤں گا. میرے بچوں بچیو، اس دن کے لیے تیاری کرو جب قبروں سے ننگے اٹھائے جائیں گے، جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے، جب ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا نہیں، باپ کہے گا تو میرا کچھ لگتا نہیں، بیوی کہے گی تیرا میرا کوئی رشتہ نہیں، خاوند کہے گا میں تمہیں پہچانتا نہیں، بھائی کہیں گے تو میرا کچھ لگتا نہیں، دوست کہیں گے ہم تو کبھی دنیا میں ملے نہ تھے. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، ہر آدمی اس دن اپنے حال میں گم ہوگا
کہ آج ناکامی یہ نہیں ہے کہ تمہیں آئی یو کی ڈگری نہیں ملی، آج ناکامی یہ ہے کہ جہنم ہے. آج کی کامیابی یہ نہیں ہے کہ تم بہت بڑے افسر بن گئے، بڑے تاجر بن گئے. آج کی کامیابی یہ ہے کہ اللہ تجھ سے راضی ہو کر تجھے جنت دینے والا ہے. یہ چھوٹا سا مسئلہ نہیں ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم آزاد، سنو سنو، آپ کو عجیب بات سنو، آپ کو عجیب لگے گی. ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے، ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے، ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے. جب جب اللہ راضی ہو کے موت دے تو آج تم آزاد ہو. چھٹی ہمارے یہاں ہفتہ اتوار چھٹی ہوتی ہیں، جمعہ اور اتوار. تو جمعہ کا دن کتنا اچھا لگتا ہے تمہیں، اتوار کا دن کتنا اچھا لگتا ہے؟ کہ چھٹی. جب میں وہاں لاہور پڑھتا تھا تو سینٹرل ماڈل اسکول میں ہمیں ایک ہی چھٹی ہوتی تھی، تو ہم مقابلہ کرتے، آج اتوار ہے صبح کون سب سے دیر سے اٹھے گا، یہ احمقانہ مقابلے ہو رہے ہوتے تھے. کیوں؟ چھٹی. اور مجھے پڑھائی کا شوق نہیں تھا، نہ اسکول میں نہ کالج میں، ذہن اچھا تھا، پاس ہوتا گیا. شوق تو آ کے لگا جب اللہ نے دین میں. تو ہمارے اسکول کا جو چپڑاسی تھا پی این، وہ گھنٹی بجتی تھی تو پیریڈ کا گھنٹہ، اس کا نام تھا مصری خان، اتنا لمبا اس کا کد تھا. تو آخری گھنٹے پر میرے کان لگے ہوتے تھے، ٹیچر کیا کہتا ہے مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا تھا، میں ادھر کان لگائے بیٹھا ہوتا تھا کہ ٹن کی آواز کب آئے گی. واللہ مجھے نہیں پتا ہوتا تھا کہ آخری پیریڈ میں ٹیچر کیا پڑھا رہا ہے، میرے کان ادھر لگے ہوئے. میں سب سے آخر میں بیٹھتا تھا تاکہ کوئی ڈنڈا ڈنڈا بھی پڑھے تو ذرا احتیاط سے ہی پڑھے، تو چونکہ پڑھتا تو تھا نہیں. آپ کو عجیب سنو میں لیکن تم یہ اس پہ عمل نہ کرنا، پہلے ہاتھ عمل نہ کر. میرا جب پیپر قریب آتا تھا، قریب سے مراد ہے کہ صبح پیپر ہے، قریب سے مراد مہینہ نہیں، ہفتہ نہیں، دس دن نہیں، صبح پیپر ہے. صبح اس سے ایک صبح پہلے تک کوئی ٹینشن نہیں، کوئی پریشانی. یہ خیال آتا تھا باپ کی زمینیں ہیں بابا، تو چلو نہ بھی پڑھے تو روٹی تو مل جائے گی. تو صبح کیمسٹری کا پیپر ہے تو میں نماز پڑھتا، آگے پیچھے کوئی نہیں، نماز پڑھ کے عشاء، اور کتاب لے کر یوں بیٹھ جاتا، یا اللہ میں نے کچھ نہیں پڑھا، تو کل جو پیپر میں کوشچن آنے والا ہے نا، یا اللہ مجھے دکھا دے. بسم اللہ بسم اللہ. اچھا وہ کوئی نکل آیا، اب میرا ذہن اچھا تھا، مجھے رٹا نہیں لگانا پڑتا تھا، حافظہ اچھا تھا، تو میں 10-15 صفحے ادھر پڑھتا اور 10-15 صفحے ادھر پڑھ کے پھر کتاب بند. یا اللہ مجھے کچھ نہیں آتا، کل جو آنے ہے وہ دکھا دے. بسم اللہ. یہ میں کوئی 15-20 دفعہ یہ کام کرتا تھا، بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. آپ حیران ہوں گے میں 8ویں میں سینٹرل ماڈل جیسے اسکول میں بغیر پڑھے سیکنڈ آیا. تو میرے ٹیچر جو تھے وہ خوش ہونے کی بجائے وہ میرا یہاں سے کان پکڑ کے کہنے لگے، وہ تو پڑھاتے ہیں نہیں تو تو سیکنڈ کیوں آ گئے. میں کہا استاد جی آپ خوش ہو میں سیکنڈ ہو، آپ کے سیکشن سے میں سیکنڈ آیا ہوں تو آپ کو تو خوش ہونا چاہیے. وہ کہ خوش تو پر تو پڑھتا تو ہے نہیں، تو تجھے تو پاس ہونا مشکل ہے، تو سیکنڈ کیسے آ گیا؟ میں نے کہا بسم اللہ کی برکت. پاس ہونا فیل ہونے کا کیا مطلب ہے اس دن؟ قیامت کا سب سے خوفناک مرحلہ جب اللہ کا عرش آئے گا، جب اللہ کا عرش آئے گا نا تو ایک دفعہ ہم سب پھر بے ہوش ہو کے گر جائیں گے، مرد عورت قبروں سے ننگے اٹھیں گے، ننگے. سب سے پہلے اللہ ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے پہنائے گا، پھر ہمارے نبی کو کپڑے پہنائے گا، پھر سارے نبیوں کو کپڑے پہنائے گا،
پھر اذان دینے والے مؤذن کو اللہ کپڑے پہنائے گا. ان چار کے بعد جس مرد عورت کو چاہے گا پہنائے گا، ورنہ سب ننگے کھڑے ہوں گے. تو اللہ کا عرش آئے گا، اس کی حیبت سے سارے مرد عورت بے ہوش ہو کے پھر گر جائیں گے. اس بے ہوشی سے کب اٹھیں گے یہ ٹائم پیریڈ میرے نبی نے نہیں بتایا، لیکن میرے نبی نے کہا سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا، میں اٹھ کے دیکھوں گا تو موسیٰ علیہ السلام عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں گے. تو آپ نے فرمایا مجھے کوئی پتہ نہیں چلے گا کہ یہ مجھ سے پہلے ہوش میں آئے یا بے ہوش ہی نہیں ہوئے. اس کے بعد میرا اللہ حساب کا اعلان کرے گا. اور میرے بچوں بچیوں، میرے بھائیوں بہنوں، سب سے خوفناک گھڑی ہوگی جب اللہ کہے گا طارق جمیل کو پیش کیا جائے، جب اللہ کہے گا زینب کو پیش کیا جائے، جب اللہ کہے گا عبدالجبار کو پیش کیا جائے، جب اللہ کہے گا سلمہ کو پیش کیا جائے. یہ وہ وقت ہوگا، موت ہوتی تو میں مر جاتا، موت ہوتی تو ہر بڑے سے بڑا جنید بغدادی مر جاتا، کہ اس کی ہیبت کے سامنے ہر شے زیرو نظر آئے گی. اور یہ ایسے کانپتا ہوا آئے گا اللہ کے ترازو کے سامنے، ادھر جنت مہک رہی، ادھر جہنم بھڑک رہی، ادھر پل صراط ڈول رہا، ادھر ترازو سامنے ہے جس میں آج سونا چاندی نہیں تولا جائے گا، آج عمل تولا جائے گا. آج ہم انسانوں کو تولتے ہیں چیزوں پر، مال پر، تجارتوں پر، گاڑیوں پر، گھروں پر، میرا اللہ تولے گا عمل پر، تقوی پر، زہد پر، توکل پر، سخاوت پر، عبادت پر، اخلاق پر میرا اللہ تولے گا. اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا اعطیتک خولتک وانعمت علیک، میں نے تمہیں کراچی میں جو دیا تھا آج بتاؤ کیا کیا ہے. اور پھر اللہ کہے گا ڈالو ڈالو، اچھے برے کو ڈالو، سیدھے ہاتھ پہ ڈالا جائے گا نیکیوں کو، برے ہاتھ پہ گناہوں کو. ایک عجب حدیث سنو، سب سے پہلے کیا تولا جائے گا؟ سب سے پہلے ایمان سب سے بڑی چیز ہے، باقی چیزیں اس کے بعد ہیں؟ نہیں. پھر نماز ہے؟ نہیں. پھر روزہ ہے؟ نہیں. پھر زکوٰۃ ہے؟ نہیں. پھر حج ہے؟ نہیں. پھر جہاد ہے؟ نہیں. تبلیغ ہے؟ نہیں. سب سے پہلے میرے عمل سے، میرا بیوی سے سلوک تولا جائے گا، اور بیوی کا خاوند سے سلوک تولا جائے گا. یہ اتنا بڑا رشتہ ہے اور یہ اتنا سینسٹیو رشتہ ہے کہ اس کے اندر کی بدتمیزیاں میری نمازوں کو تباہ کر دیں گی، میرے روزے ہوا میں اڑ جائیں گے، میرے حج زکاتیں ہوا، اگر میں بیوی کے ساتھ بدتمیز ہوں یا بیوی میرے ساتھ بدتمیز ہے تو اس کی باقی چیزوں کو اللہ زیرو کر دے گا. اور اللہ کے نبی کا فرمان سنو، میرے نبی نے فرمایا شریف آدمی اپنی بیوی کو عزت دیتا ہے اور کمینہ آدمی اپنی بیوی کو ذلیل کرتا ہے. کمینے کا لفظ میں نے یہیں پڑھا ہے، اور کسی عمل کے ساتھ کمینے کا لفظ نہیں پڑھا. برا آدمی، بے سر رجل، بے سل عبد، لیکن کمینہ، کمینہ یہ لفظ صرف ایک ہی جگہ ہے. کہاں؟ آپ نے کہا شریف آدمی اپنی بیوی کو عزت دیتا ہے اور کمینہ آدمی اپنی بیوی کو ذلیل کرتا ہے. میں کمینہ بن کے زندہ نہیں رہوں گا، میں عزت دار بن کے رہوں گا، اپنی بیوی کو عزت دے کے رہوں گا. یہ اتنا بڑا عمل ہے خامند اور بیوی کے تعلق کا صحیح ہونا، چونکہ یہ بنیادی رشتہ ہے، یہ بیج ہے. تو آج عمل تو لے جا رہے ہیں، اور ایک عمل جو آج پوری دنیا سے نکل گیا ہے، اچھے اخلاق، محبت، درگزر، معافی، توازو، جھک جانا، سہ جانا، پی جانا، معاف کر دینا. ایک آدمی کا عمل تولا جائے گا، اور وہ ایسے ہو رہا ہے، یہ مجھے دیکھو یوں ہو رہا ہے، کبھی یہ ڈول نیچے ہو جاتا ہے، کبھی یہ نیچے ہو جاتا ہے. جب یہ نیچے ہوتا ہے تو ادھر نیکیاں ہیں تو تھوڑا سا اس کو سانس آتا ہے، جب یہ نیچے ہوتا ہے تو اس کا سانس اٹک جاتا ہے کہ مر گیا جہنم. تو بھائی یوں ترازو ہو رہا ہے کہ ایک بادل آئے گا، بادل، اور آ کر اس کے رائٹ سائڈ کے ترازو میں آ کر جو بیٹھے گا تو وہ ایسے ہو جائے گا.
اور اس کا وزن رائٹ والا ہیوی ہو جائے گا تو اللہ کا اعلان ہوگا کامیاب کامیاب جنت کا پروانہ دے دو. تو وہ فرشتے سے پوچھے گا یہ کیا چیز ہے, یہ کیا چیز ہے جس نے میرے عمل کو وزنی کر دیا, نماز بے بس ہو گئی, روزہ بے بس ہو گیا, تبلیغ بے بس ہو گئی اور علم بے بس ہو گیا, کس چیز نے میرے عمل کو وزنی کیا؟ وہ کہیں, وہ فرشتہ کہے گا یہ تیرے اچھے اخلاق ہیں. اب بھی بچیوں سنو, تیرے اچھے اخلاق ہیں. پوری دنیا پھری ہے, نمازی بہت, حاجی بہت, روزے والے بہت, پردہ دار عورتیں بھی بہت, لیکن اخلاق والا یا والی کوئی ملتا ہی نہیں ہے. یتیم ہو گئی دنیا, بانج ہو گئی دنیا, خالی ہو گئی دنیا, پھر پھر کے پھر پھر کے اکھیاں تھک گئیں, پر محبت دینے والے کرنے والے نظر ہی کوئی نہیں آتے ہیں. ہر ایک کے منہ میں زبان نہیں ہے, ناگن کو بٹھایا ہوا ہے, زبان نہیں ہے, خنجر کو بٹھایا ہوا ہے, دوری دھار کا خنجر ہے جس نے دلوں کو چیر لیا, جس نے رشتوں کو کاٹ دیا, جس نے محبتوں کو ویران کر دیا, سینوں کو نفرتوں سے بھر دیا. میرے بچے بچیوں, تمہاری ابتدائی عمر ہے, اسے میٹھا کر لو, اسے میٹھا کر لو, اسے محبت سے بھر دو, تو آج تمہارے جیسا عمل کسی کا ہوگا نہیں. جب یہ اعلان ہوگا کہ یہ ناکام ہو گیا, یوں ہو گیا, ناکام ہو گیا, او ہو, تو اللہ کہے گا خذوہ, پکڑ لو, پکڑو, مجھے دیکھو کیسے پکڑیں گے. پاکستان پولیس یا دنیا پولیس یہاں سے پکڑتی ہے, یہاں سے پکڑتی ہے, ہتھکڑی لگائے تھے. میرے اللہ کی پولیس کہاں سے پکڑے گی؟ دیکھو یہاں سے. فرشتہ آ کے یہاں ہاتھ ڈالے گا, یہاں, اور یوں کرے گا, اس کا یہ جبڑا نکل کے ایسے ہو جائے گا, اور وہ یوں کلا بازیاں کھاتا ہوا گرے گا ننگا, اور اٹھ کر کہے گا معافی دے دو, رحم کرو, رحم کرو, رحم کرو. تو وہ کہیں گے تم پہ رحمان نے رحم نہیں کیا, ہم کیسے رحم کریں. عورتوں کے منہ میں ہار نہیں ڈالے گا. کوئی عورت ناکام ہوتی ہے تو اس کو یہاں سے نہیں, اس کو سر کی چوٹی سے پکڑ کے یوں جھٹکا دے گا, ویسے ننگے بدن لڑکتی ہوئی وہ گر کر کہے گی رحم کرو, رحم کرو. وہ کہیں گے رحمان نے نہیں کیا, ہم کیسے کریں. یہ ایک خوفناک ناکامی ہے جس کا سامنا کرنا ہے ان انسانوں کو, ان مردوں عورتوں کو جو غفلت کی زندگی مر گئے, جو ظلم کی زندگی مر گئے, جو نافرمانی کی زندگی میں مر گئے, جو تباہی اور بربادی کی زندگی میں مر گئے, ان کے لیے یہ میرے رب کا فیصلہ ہے. میرے بچوں, میری اور ہم, تم سب ہماری اولاد ہو, ہماری قوم کا, ملک کا سرمایہ ہو. جس ملک کی نوجوان نسل برباد ہو جائے اسے ٹیکنالوجی اونچا نہیں لے جا سکتی. جس ملک کی نوجوان نسل غیرت مند ہو, عزت دار ہو, دامن پاک ہو, صاف ہو, نظروں میں حیا ہو, پاکیزگی ہو, وہ ٹیکنالوجی کے بغیر بھی ہواؤں میں اڑتے ہیں. انسان کی بلندیاں وہ ٹیکنالوجی سے نہیں طے ہوتی, انسان کی بلندیاں اس کے اخلاق سے, اس کے کردار سے, اس کے حیا سے, اس کی پاک دامنی سے طے ہوتی. ہم یتیم ہو گئے, ہم فقیر ہو گئے, میرے دیش سے اخلاق کا جنازہ اٹھ گیا. میرے نبی سے پوچھا گیا قیامت کب آئے گی, قیامت کب آئے گی؟ میں نے ابھی تھوڑا نقشہ بتایا. آپ نے کہا اللہ کو پتا ہے. کہا جی کوئی نشانی بتا دیں. اب یہ لڑکیاں غور سے سنیں. آپ نے ان کا, یا رسول اللہ کوئی نشانی بتا دیں, تو میرے نبی نے فرمایا جب بیٹیاں بھی ماں کو ذلیل کریں گی تو قیامت آ جائے گی. بیٹیاں نام لیا خاص طور پر, کہ بیٹے تو ہوتے ہی ہیں نافرمان اکثر, بہت کم ماں باپ ہیں جن کو اولاد سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے, ورنہ گرم ہوا ہی جھیلتے رہتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا جب بیٹیاں بھی ماں کو ذلیل کریں گی تو قیامت آ جائے. یہ نہیں کہا جب کفر پھیلے گا تو قیامت آئے گی, جب شراب پی جائے گی, زنا ہوگا تو قیامت آئے گی, پتھروں کی پوجا ہوگی تو قیامت آئے گی. کہا جب بیٹیاں ماؤں کو ذلیل کریں گی تو قیامت آ جائے گی. ایک صحابی کی بیگم نے پیغام بھیجا, یا رسول اللہ میرا خامل مر رہا ہے, کلمہ نہیں پڑھ رہا. صحابیوں کے کلمہ نہیں پڑھ رہا, کمال صحابی. اب بھاگ کے گئے. ہم نے کہا بیٹا کلمہ پڑھ.
پڑھوانے والے نبی، پڑھنے والا صحابی، کہا جی پڑھا نہیں جاتا، بول رہا ہے کلمہ نہیں پڑھا جا رہا. آپ نے کہا کیا ہو؟ کہا جی بس پڑھا نہیں جاتا. آپ نے فرمایا اس کے والدین میں کون زندہ ہے؟ کہا جی ماں زندہ ہے. تو آپ نے کہا اس کی ماں کو بلاؤ. وہ ماں آ گئی. آپ نے فرمایا الکما کی ماں، تو بیٹے سے ناراض تو نہیں؟ سننا بچوں، غور سے سنو، یہ بچیاں بھی غور سے سنو. کہا جی جی میں ناراض ہوں، ناراض ہوں. کہا تجھے کیا ناراضگی ہے؟ کہ یا رسول اللہ مجھے اس کے دین کا کوئی گلہ نہیں ہے، بہت نیک بچہ ہے، راتوں کو اٹھ کے تہجد پڑھتا ہے، نفلوں میں کھڑے ہو کے قرآن پڑھتا ہے، دن میں روزے رکھتا ہے، لیکن بس مجھ سے جب بولتا ہے تو بدتمیز ہو کے بولتا ہے، میرا دل چیر کے رکھ دیتا ہے جب مجھ سے بات کرتا ہے، بس مجھے اس کا دکھ درد ہے. آج تو ماؤں کی پٹائیاں کرتی ہے اولاد، وہاں صرف زبان کی تیزی تیزی، زبان کا لہجہ روکھا. کہ یا رسول اللہ بہت بدتمیز ہو کے بولتا ہے. آپ نے فرمایا معاف کرو گی؟ کہ جی نہیں چاہتا. آپ نے فرمایا میں آگ لگاؤں تو سفارش کرو گی؟ کہا جی آگ میں تو نہیں دیکھ سکتی، سفارش کروں گی. آپ نے فرمایا اگر تو نے معاف نہ کیا تو یہ مرتے ہی اللہ کی آگ میں جلے گا، اس کو صحابی ہونا بھی جہنم سے نہیں کوئی بچا سکتا. حالانکہ قرآن کہتا کلن وعد اللہ الحسنہ، اے میرے نبی میرا وعدہ ہے تیرے تمام صحابہ جنتی ہیں، لیکن میرے نبی نے کہا سن لے تو نے معاف نہ کیا تو یہ سیدھا اللہ کی آگ میں جائے گا. سفارش کرتی ہو، معاف کرتے ہو؟ کہا جی میں اب معاف کرتی ہوں. آپ نے کہا بیٹا لا الہ الا اللہ کہے. اس نے کہا لا الہ الا اللہ اور جان نکل گئی. آپ نے اس کا جنازہ پڑھایا، اس کے دفن میں شریک ہوئے، اور پھر اعلان کیا اس کی قبر پہ کھڑے ہو کر جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت، اس پہ فرشتوں کی لعنت، اس پہ زمین آسمان کی لعنت. اس کی نہ نماز قبول ہے، نہ روزہ قبول ہے، نہ صدقہ قبول ہے. یہ ناکام انسان کی شکل ہے بچوں، یہ ہونے والا ہے اللہ کی قسم. کچھ تیاری کر کے مرنا ہے. اللہ آپ کو بڑے عہدے دے، بڑی ڈگریاں دے، بڑے کاروبار دے، ہماری تو خوشی ہوگی، ہماری نسل پروان چڑھے، عزتوں کی بلندیاں چوٹیاں طے کرے. پر جب تک اچھے انسان نہیں بنو گے نہ دنیا تمہاری ہے نہ آخرت تمہاری ہے. اور اچھے انسان کا معیار ہے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک پاکیزہ زندگی. اس کے بغیر کوئی انسان انسان نہیں ہے جس کے اندر غلامی مصطفیٰ نہیں، غلامی محمد نہیں، عشق محمد نہیں، عشق رسول نہیں، جس کے اندر میرے نبی کا اتباع نہیں، وہ انسان کہلانے کے قابل نہیں ہے. اب ایک آدمی یوں ہو گیا، اس کی نیکیاں ایسے ہو گئیں، تو اللہ کا اعلان ہوگا کامیاب ہو گیا، کامیاب ہو گیا، اسے جنت کے جوڑے پہناؤ، اسے جنت کا تاج پہناؤ. یہ جائے گا، یہ 5 فٹ کے قدم ہے، 6 فٹ کے قدم ہے، لیکن جب اللہ کہے گا کامیاب ہو گیا تو جنت کا جو کی جو ہائٹ ہے وہ 5 فٹ نہیں ہے، جنت کی ہائٹ 130 فٹ ہے. اللہ نے ہمیں جو بنایا، ہمارے باپ آدم کو جو بنایا اور ہماری اماں حوا کو جو بنایا، 130 فٹ. آپ سب بچے شاید جانتے ہوں گے یوسف علیہ السلام کو، یہ بچیاں بھی جانتی ہوں گی. یوسف علیہ السلام کو اللہ نے سب سے حسین بنایا، سب سے خوبصورت یوسف علیہ السلام. یہ بات بہت کم لوگوں کو معلوم ہوگی، سب سے حسین عورت حضرت حوا تھی، ہماری دادی حوا سب سے حسین عورت، سب سے حسین عورت. ایسی حسین آج تک نہ ہوئی نہ ہوگی. دونوں کا قد 130 فٹ تھا. یہ ٹائم کے ساتھ ہم گھس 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 کے نا یہ چھوٹے ہو گئے. ہمارے پنجاب میں قوم مراسی بڑے نازک ہوتے ہیں. اس ذمہ دار نے مراسی سے کہا میرے گھوڑے کی مالش کر. مراسی نے اپنی مالش کبھی نہیں کی تھی، گھوڑے کی کہاں سے کرتا. وہ خیر بیچارہ شروع ہو گیا، ذمہ دار گھر گیا، مراسی سو گیا، چور گھوڑا لے گئے. جب صبح اس کی آنکھ کھلی اس نے دیکھا گھوڑا تو ہے ہی نہیں، اب تو میں مارا گیا. اس نے گھر اپنے گھر سے خرگوش لے کر آیا اور اس کو رسی سے باندھ اس کی مالش شروع کر دی. جب تھوڑی دیر ہوئی تو زمیندار باہر نکلا، آندے ہوئے گھوڑا
پڑھ علم ہزار کتاباں کدی اپنے آپ نو پڑھیا نہیں بھج بھج وڑنا اے وڑنا اے بھج بھج وڑنا اے مندر مسیتی کدی من اپنے وچ وڑیا ہی نہیں